21 जून 2026 बरोज इतवार बेंगलुरु के एचबीआर लेआउट बैरिज एमिटी हॉल में माहिरुल कुरान ऑल इंडिया अवार्ड 2026 का शानदार इनेकाद अमल में आया। कि हमारे मजहब की बुनियाद कुरान, असास और बुनियाद कुरान, और कुरान का ताल्लुक आसमान से है, जमीन से है। ये आसमान से नाज़िल हुई किताब है, अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की ज़ात से निकला हुआ है। कदीम, जब से अल्लाह मौजूद है उनका कलाम मौजूद है, और जब तक अल्लाह तबारक व तआला है कलाम मौजूद है। अल्लाह के अलावा जितनी चीज़ें हैं वो सब मखलूक है, हादिस, पैदा हुई, और जो भी पैदा हुआ है मखलूक की फहरिस्त में जो भी आ रहा है, जानदार, बेजान, इंसान, जिन्नात, जो भी मखलूकात में है, जो पैदा हुआ है उसको फना होना है, खत्म होना है। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिक। और अल्लाह तबारक व तआला पैदा नहीं हुए, लम यलिद व लम यूलद, वो हमेशा से, उनकी पैदाइश नहीं है तो उनका फना भी नहीं है, उनको खत्म भी नहीं है। और ये कलाम अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है, उनकी ज़ात से निकला है। जब से अल्लाह मौजूद है उनका कलाम मौजूद है, और अल्लाह हमेशा रहेंगे, कलाम हमेशा है। ये कलाम अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों की हिदायत के लिए नाजिल किया है। हम सब की हिदायत, चाहे दुनिया की हो चाहे आखिरत की हो, कामयाबी को अल्लाह ने इस किताब से जोड़ दिया है। जब तक जमीन के ऊपर है यही कलाम तरक्की अता करेगा, जमीन के नीचे जाएंगे यही कलाम आपको कामयाबी से हमकिनार करेगा, आसमानों पर चले जाएंगे हश्र में, वहां भी यही कलाम काम आएगा। हर जगह काम आने वाला कलाम है, और चूंकि ऊपर से आया है जुड़ने वाले को ऊपर ले जाता है, अपने साथ तरक्की पर, उरूज पर ले जाता है। अफसोस की बात है कि जिस उम्मत पर यह कलाम नाजिल हुआ, अभी हमारे मेहमान खुसूसी कुरान के तदब्बुर और तज़कीर पर बात कर रहे थे। हम अभी इब्तिदाई मरहले में, हम तिलावत के मरहले में, अभी उम्मत का एक बड़ा तबका तिलावत से नाआशना, यानी अभी मिडिल स्कूल नहीं पढ़ा तो हाई स्कूल में समझने कैसे जाएगा। ये कोशिश इन्होंने की है, ये सर आंखों पर है, इस पर 1 मिनट आखिर में बात करूंगा। लेकिन चूंकि हम लोग कुरान से जुड़े हुए हैं और मकातिब से हमारा ताल्लुक है, तो समाज में, मुस्लिम मुआशरे में हमारे बच्चे और बच्चियां, और जब बचपन के मरहले से गुजर कर ऊपर आते हैं तो कुरान पढ़ना वो नहीं जानते। बड़ी तादाद वो है जिनका कलीमा तय्यबा का तलफ्फुज़ भी सही नहीं जानते ही नहीं। तो ऐसे दौर में आपको मिसाल से अगर समझना है कि हम कलाम से, मजहब से कितने दूर हैं, आपको अगर समझना तो यूं समझिए कि हमारा वो 3 साल 4 साल का बच्चा और बच्ची जो मोंटेसरी में या केजी में जो बच्चा जाता है, उससे आप पूछिए कि अल्फाबेट्स कितने हैं, वो जवाब देगा 26 26, और ये से जेड तक आपको सुना भी लेगा। आप 50 60 70 साल के आदमी से पूछ लीजिए कुरान में इस्तेमाल होने वाले हुरूफ कितने हैं, पता नहीं। और अगर आप कहेंगे कि भाई मुफरदात सुना दो, याद नहीं।
کہاں 4 سال کے بچے کو الفابیٹس کی تعداد کا بھی پتا ہے اور وہ پڑھ کے سنا بھی لیتا ہے، اور کہاں قرآن مجید میں استعمال ہونے والے حروف کی تعداد کا پتہ نہیں اور سنانے پر قدرت نہیں۔ آپ اندازہ لگا لیجیے، یہ بودھ ہے ہمارا۔ اس پر پورے ملک میں محنت ہو رہی ہے، جمعیت علماء کی تحریک ہے، مکاتب ہر گلی ہر نکڑ پر بچوں کو قرآن پڑھنے سے جوڑا جائے اور قرآن کی تلاوت کو عام کیا جائے، وہی تحریک ہے۔ درس قرآن، تفسیر قرآن کی مجالس کے قائم کرنے کا بھی جمعیت علماء کی طرف سے تحریکی انداز میں نظام چلا ہوا ہے۔ لیکن یہ جو ماہر القرآن انٹرنیشنل اکیڈمی ایک نئے طرز پر، میں پوری طریقے سے اس کے سلیبس سے، اس کے نظام سے پوری طرح واقف نہیں ہوں، اور اتنا میں نے سمجھا اور جانا ہے کہ قرآن پر ان کے یہاں محنت ہو رہی ہے، متن پر بھی اور ترجمے پر بھی، معانی و مطالب پر بھی۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کے اندر متن بھی ذہن و دماغ میں محفوظ کرا دیا جا رہا ہے، اور اس کے تراجم و تفاسیر پر بھی محنت ہو رہی ہے۔ بچوں کو الفاظ، معانی، یہ سب یاد دلا دیے جا رہے ہیں۔ یہ ایک نئی اور انوکھی خدمت ہے جو شروع ہوئی، بہت اچھی ہے، قابل قدر ہے، سر آنکھوں پر ہے، ہونا چاہیے، اور ہماری شرکت بھی صرف اسی کلام اللہ کی نسبت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سماج میں، معاشرے ہی میں نہیں، مسلم معاشرے میں فقط نہیں، اس کے پیغام کو ہر ایک طبقے میں عام کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ رحمان میں فرمایا کہ رحمان کی ذات وہ ہے جس نے قرآن سکھلایا۔ سورہ رحمان میں اللہ کی نعمتوں کا ذکر ہے، اور ہر 2-4 نعمتوں کے بعد سوال ہے، اور ان نعمتوں کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعلیم قرآن سے شروع کیا ہے۔ نمبر 1 پر اس کو رکھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں بے شمار طبقے ہیں انسانوں کے، ہر طبقے کی محنت کا میدان الگ ہے، لیکن سند دی اللہ کے نبی نے ان تمام انسانوں کے طبقات میں جو مختلف میدانوں میں کام کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں، بہترین طبقہ وہ ہے جو قرآن کے میدان میں کام کر رہا ہے، پڑھ رہا ہے یا پڑھا رہا ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تلاوت قرآن سے جڑے، پھر تفہیم قرآن سے جڑے، پھر نازل ہوا ہے پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کے لیے اس کے احکامات پر عمل کرنا شروع کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں بحیثیت خلیفہ کے بھیجا ہے، ہم اس کے نائب ہیں، اور دنیا میں حکومت کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ آج جہاں ہم کھڑے ہوئے ہیں، جو جس ذلت اور جس پستی میں آج مسلم معاشرہ ہے، بالخصوص اس ملک کے اندر، اس کی بڑی وجہ کہیں نہ کہیں قرآن مجید سے دوری ہے۔ بہت ساری اسکولوں میں، عصری اسکولوں میں بھی اسلامی ماحول میں عصری تعلیم کا نظام شروع ہوا ہے۔ گزشتہ 15-20 سال پہلے بنگلور شہر میں بہت ساری اسکولیں اس میں کام کر رہی ہیں، مکاتب پہلے سے موجود ہیں، وہ قرآن کے متن پر کام کر رہے ہیں، اور یہ الحمدللہ ماہر القرآن انٹرنیشنل اکیڈمی اور الفطرہ پری اسکول کی جو محنت ہے، وہ چھوٹے بچوں میں متن بھی اور ترجمہ و تفسیر بھی دونوں پر محنت ہو رہی ہے۔ اسی کے مظاہرے کے لیے، اسی کی تشویق کے لیے، ترغیب کے لیے آج مسابقہ رکھا گیا، اور 3 انعامات سے نوازنے کا فیصلہ اس اکیڈمی نے کیا، تاکہ اس کو رواج ملے، لوگوں کے اندر شوق پیدا ہو، تحریک سے جڑے، قرآن سے قریب ہو، رشتہ مضبوط کرے اپنا قرآن۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ماہر القرآن
इंटरनेशनल एकेडमी को, उनके तमाम जिम्मेदारों को, उसके मुआविनीन को, उससे जुड़े तमाम तबके को अल्लाह तबारक व तआला उनकी इन मेहनतों को कबूल फरमाए और इसके बेहतरीन नताइज बरामद फरमाए और लोगों का रुजू आम फरमाए। कुरान से कुर्ब का इस तहरीक को एक बेहतरीन जरिया बनाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन।